السلام علیکم میرے محترم معزز ویور، آپ لوگ کے لیے نیا ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں۔ آج 11 فروری 2020 ہے، ہمارے پاس زبردست موسم ہے۔ دبئی ناد شیوا نمبر 1 میں بارش چل رہی ہے، دیکھ رہے گاڑی پورا گیلا ہے، اوپر سے بادل بالکل زبردست ہو گیا ہے۔ ابھی ایسا بادل آ گیا، ایسا شروع ہو گیا بارش، ابھی تھوڑا کم ہو گیا، لیکن زبردست موسم ہے۔ دو دن ہے بادل آ رہے جا رہے، بالکل خوبصورت، ایک دم بارش آیا، زمین کو پورا گیلا کر دیا ہے۔ زبردست بارش ہے ماشاء اللہ، ناتھن گاڑی کے اندر ہے بارش، بارش سے نہیں اتر رہے میرے خیال سے، گیلا ہو رہے، بارش کی آواز آ رہی ہے گاڑی کے اندر ہے، گاڑی پیچھے پارکنگ میں کھڑی ہے۔ بارش میرے کو دیکھ کے رک گیا، پہلے بہت ٹپک ٹپک ہو رہی تھی، پھر بھی چھت سے بہت پانی گر رہا ہے۔ ابھی عصر کا ٹائم ہے 5:30 بجے، ابھی بالکل بادل نہیں تھا، آسمان پورا نظر آ رہا تھا، ایک دم یہ بادل آ گیا ماشاء اللہ، بارش شروع ہو گیا، اسٹارٹ ہو گیا۔ چلو انشاءاللہ بعد آپ لوگوں کو دکھائے گا اگر بارش زیادہ ہو گیا، فی الحال اتنا سی ہے۔